वेलकम बैक। सिंध तास माहदे की भारत की जानिब से एक तरफ़ा मुअत्तली और उसके असरात के मौजू पे इस्लामाबाद में होने वाली बैनुल-अक़वामी आबी कॉन्फ्रेंस का हमने गुज़िश्ता रोज़ तफसीली तज़किरा किया था। कॉन्फ्रेंस के अक्सर मुक़र्रिरीन ने ख़बरदार किया था कि भारत एक ऐसे माहदे को मुअत्तल करने की मुहिम जुई से बाज़ रहे जिसमें ये ज़मानत भी दर्ज है कि उसे कोई एक फ़रीक यकतरफ़ा तौर पर मुअत्तल या मनसूख नहीं कर सकता। अगर भारत इस माहदे की यकतरफ़ा तशरीह पे बज़िद रहा तो उसके ख़तरनाक नताइज निकल सकते हैं। इस तनाज़ुर में गुज़िश्ता बरस अगस्त में रोज़नामा डॉन में एक तफसीली मज़मून शाया हुआ जिसका लुब-ए-लुबाब ये था कि भारत पाकिस्तान को मिलने वाले 3 बड़े दरियाओं के बहाव को कंट्रोल करना भी चाहे तो फ़िलहाल वो पानी की बहुत कम मिक़दार रोक सकता है। इन 3 दरियाओं में सिंध और जेहलम पर तो पाकिस्तान ने अपनी ज़रूरत का पानी ज़ख़ीरा करने के लिए डैम्स या ज़ख़ायर तामीर कर लिए हैं, अलबत्ता दरियाए चनाब पे ऐसा कोई बंदोबस्त नहीं है। यानी ये वाहिद दरिया है जिसके पानी से भारत वक्तन फ़वक्तन खेल सकता है। ये मज़मून अमेरिका की टफ्ट्स यूनिवर्सिटी में माहौलियाती साइंस के उस्ताद डॉक्टर हसन एफ़ खान और माइक्रोसॉफ्ट से मुंसलिक माहौलियाती डेटा साइंटिस्ट तैमूर अख्तर ने मुश्तरका तौर पे लिखा था और इस वक्त दोनों स्कॉलर्स हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कि आपने इस प्रोग्राम में के लिए वक्त निकाला। डॉक्टर हसन, मैं आपसे सबसे पहले ये जानना चाहता हूँ कि ये जो आप दोनों का तहक़ीक़ी मज़मून है, इसका बुनियादी महवर दरियाए चनाब है। पाक भारत आबी तनाज़े में दरियाए सिंध और जेहलम की निस्बत दरियाए चनाब क्यों ख़ुसूसी अहमियत इख्तियार कर गया है आपके मुताबिक, हम ये जानना चाहते हैं। जी हसन। जी, इसमें 2 चीज़ें समझने की ज़रूरत है। किसी भी दरिया को जब हम पाकिस्तान के जो ये 3 वेस्टर्न रिवर्स हैं, मगरबी दरिया इंडस, झेलम और चनाब, जो कि इंडस वाटर ट्रीटी में पाकिस्तान को एलोकेट हुए हैं, इसमें 2 एस्पेक्ट समझने की ज़रूरत है। एक तो ये कि इसमें इंडिया की तरफ अपस्ट्रीम इसमें क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या स्टोरेज कैपेसिटी है, और दूसरा ये कि इसमें पाकिस्तान की तरफ इन दरियाओं पे क्या स्टोरेज कैपेसिटी है। तो जब हम इंडस और झेलम को देखते हैं, दरियाए सिंध और दरिया झेलम में, तो यहाँ पे जिस तरह की टेरेन है, जिस तरह इंडिया में हाइड्रोलॉजी है, उसका मतलब ये है कि वहाँ पे इंडिया ने इतना ज़्यादा वहाँ पे ना ही स्टोरेज बनाने की उनके पास गुंजाइश है और ना ही उन्होंने बनाया है। इन कंपैरिजन पाकिस्तान में इंडस और झेलम के ऊपर, इंडस के ऊपर पाकिस्तान के पास तरबेला डैम है, झेलम के ऊपर पाकिस्तान के पास मंगला डैम है। दोनों बहुत बहुत बड़े डैम्स हैं। तो पाकिस्तान के पास कंपैरिजन में स्टोरेज कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा है। तो उसमें कोई भी अगर चेंजेस होते हैं फ्लो में जो कि इंडियन साइड से होते हैं, तो वो पाकिस्तान के पास जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उसके साथ उसको डील कर सकते हैं। चनाब पे, दरिया चनाब पे ऐसा नहीं है जैसे आपने जिक्र किया। इंडिया ने दरिया चनाब पे भी अपस्ट्रीम कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जो कि इंडस वाटर ट्रीटी इजाज़त देता है बनाने की, as long as certain rules are followed कि उसमें run of river hydro power for example allowed है under certain conditions। तो इंडिया ने उसके तहत बगलेहार डैम बनाया है, सलाल डैम है। तो उन डैम्स के साथ थोड़ी बहुत स्टोरेज कैपेसिटी भी होती है। पाकिस्तान में दरिया चनाब के पास, दरिया चनाब के ऊपर कोई ऐसा तरबेला या मंगला डैम के साइज का कोई डैम नहीं है। तो जब इंडिया अगर कोई चेंजेस करे फ्लो में दरिया चनाब के ऊपर, तो उसके पास, पाकिस्तान के पास उस पर फौरी रिएक्शन लेने का या उसको इसके इम्पैक्ट को कम करने के लिए अभी कोई मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। अच्छा, अब ओवर द लॉन्ग पीरियड, यानी कि इसमें इंडिया ने जब ट्रीटी ऑपरेशनल थी तो उसमें जिस तरह से फ्लो चल रहा था रन ऑफ द रिवर, उसमें पाकिस्तान को ज़रूरत भी नहीं थी दरिया चनाब के ऊपर डैम बनाने की। पिछले साल जब ये मुअत्तल की गई है यूनिलैटरली इंडिया की तरफ से, तो फिर ये मसला इमर्ज किया है पाकिस्तान के लिए। अच्छा, लेकिन आपने अपने मजमून में ये हिंट दिया था कि गुज़िश्ता बरस जुलाई में
خبر آئی تھی کہ حکومت چناب پہ 220 بلین روپے لاگت سے ڈیم بنوانے کی سٹڈی کروا رہی ہے، تو حکومت تھوڑے بہت ہاتھ پاؤں تو مار رہی ہے۔ بالکل، اس میں، اور جیسے ہم نے اپنے مضمون میں بھی ذکر کیا تھا، اس میں ملٹیپل چیزیں ہیں جو پاکستان کر سکتا ہے اس میں، اور اس میں ایک ضروری چیز جو سمجھنے کی یہی ہے کہ ایک تو یہ کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ انڈیا فلو کو ڈسٹرپٹ کر سکتا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انڈیا اس فلو کو روک سکتا ہے، کیونکہ کافی دفعہ ایسی بات آتی ہے اخبارات میں یا میڈیا میں کہ انڈیا پانی روک سکتا ہے۔ اس میں ایون چناب کے اوپر بھی جو ہم بات کریں، یہ فلو ڈسرپشن کی ہم بات کر رہے ہیں، فلو سٹاپ کرنے کی بات نہیں کر رہے ابھی اس وقت ایٹ لیسٹ۔ اچھا حسان، سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، مطلب آسان الفاظ میں یہ کوئی نلکا نہیں ہے جس کو آپ بند کر سکتے ہیں مکمل طور پر۔ اس سے پہلے کہ ہم اس پر بات کریں کہ پاکستان کیا کر سکتا ہے، میں تھوڑا سا، آپ نے اپنی مضمون میں بھی اس کا ذکر کیا ہے، ورسٹ کیس سینیریو کیا ہے، اور ہم یہاں پر ظاہر ہے کہ ہم اس وقت چناب پر ہی فوکس کر رہے ہیں، تو ورسٹ کیس میں چناب کے ساتھ بھارت کیا کر سکتا ہے؟ آپ نے موسم سردہ کا ذکر کیا، اگر تھوڑا سا آپ میں ناظرین کو بھی سمجھا سکیں کہ وہ واٹ از ان دیئر کنٹرول۔ جی ضرور، اور اس میں فرسٹ تھنگ میں جو پہلی چیز کر لوں، اس میں ایک بہت نارمل پریکٹس ہے آپ کے پاس ڈیمز کے ساتھ ایسوسیٹڈ، اس کو ریزروار فلشنگ کہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ ہمارے جو سارے دریا ہیں جو کہ سنو میں ڈریون ہوتے ہیں، اس میں سیڈیمنٹ کافی زیادہ ہوتا ہے، تو جب ڈیمز آپ کے پانی سے بھی بھرتے ہیں اور ساتھ میں اس میں سیڈیمنٹ بھی بھرتا ہے، تو انڈیا کی ایک پریکٹس یہ رہی ہے، اور جو کہ ٹریٹی الاؤ کرتا ہے، کہ بگلہار ڈیم میں فار ایگزامپل وہ وقتاً فوقتاً تقریباً سال میں ایک دفعہ وہ اپنے ریزروار کو فلش کرتے ہیں تاکہ اس کے ساتھ سیڈیمنٹس خالی کر سکیں، تاکہ ڈیم کی سٹوریج کیپیسٹی وہ برقرار رکھ سکیں۔ تو یہ چیز ہے جو کہ انڈیا ہمیشہ کرتا ہے، اور ٹریٹی اس کو اجازت دیتی ہے ایز لانگ ایز انڈیا اس کا نوٹیفائی کرے پاکستان کو، اور ایسے مینر میں کرے کہ اس کا جو پاکستان پہ امپیکٹ ہے اس کو منیمائز کر سکے۔ تو ہمیشہ سے یہ ہو رہا تھا، دس از واٹ ہیز چینج، جو پچھلے سال جو ٹریٹی میں ابینس ہوئی ہے اس میں یہ چینج ہوا ہے۔ تو اب جو پاکستان کو جو خدشہ ہے یا جو سب سے بگیسٹ تھریٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ ونٹر ٹائم میں یہ ریزروار فلشنگ ہوتی ہے، تو اس میں ریزروار فلشنگ کے بیسکلی 4 سٹیجز ہیں جو کہ پاکستان اس کو ایکسپیرینس کرتا ہے۔ پہلے تو آپ سمجھ لیں کہ بھائی دریا جو ہے اپنے نارمل فلو کے اوپر چل رہا ہے، تو جب یہ پہلی سٹیج ہو گئی۔ پھر دوسری سٹیج یہ ہوتی ہے کہ جب دریا ریزروار فلش ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے ایک دم سے پاکستان میں جو ہے وہ پانی جو آتا ہے چناب میں، وہ ایک دم سے اسپائک کرتے ہیں، ایک دم سے 1-2 دن کے لیے وہ بہت زیادہ پانی آتا ہے، کیونکہ وہ ایک دم سے ڈیم کے سپل وے کھلتے ہیں۔ اچھا، اس کی جو تیسری سٹیج ہوتی ہے کہ ایک دفعہ جب انڈیا کی طرف سے وہ ڈیم خالی ہو گیا تو پھر وہ ڈیم بھرنے لگتے ہیں۔ جب ڈیم بھرنے لگتے ہیں تو وہ دریا کا جو فلو ہے وہ بالکل کم ہو جاتا ہے، نہ ہونے کے برابر ہو جاتا ہے۔ تو اور پھر ایونچولی جب ڈیم بھر جاتا ہے تو وہ دریا اپنے نارمل فلو کے اوپر واپس آ جاتا ہے۔ تو یہ ایک نارمل 4 سٹیجز ہیں ریزروار فلشنگ کی۔ اب ونٹرز میں جو پاکستان کو مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ دریا چناب میں ویسے ہی فلو ونٹرز میں کم ہوتا ہے کمپیئرڈ ٹو جو آپ کے پیک فلو سمرز میں ہوتے ہیں اپریل مئی جون میں۔ اچھا، اس میں اس لیے جو ریزروار فلنگ کا جو سٹیج ہے، جو سٹیج 3 میں جس میں کہہ رہا ہوں نا کہ جب ایک دفعہ ریزروار خالی ہو گیا اور اس کو پانی سے بھرنا ہے، تو کیونکہ دریا میں ویسے ہی پانی کم ہوتا ہے، تو اس دوران وہ کم پانی جو ہے انڈیا اس کو تقریباً ہفتے سے 10 دن کے بیچ میں اس پانی کو جو ہے روک سکتے ہیں اپنے ڈیم کے اندر، جو کہ اگر سمرز میں یہ کرے گا تو اس پہ 1 سے 2 دن میں وہ ڈیم بھر جاتا ہے سمرز کے فلو کے اندر۔ تو ونٹرز میں بیسکلی یہ ہفتے سے 10 دن کا پیریڈ ہے جس میں ایک سگنیفیکنٹ ڈسٹرپشن ہے، جو کہ پاکستان میں جو ونٹر کراپ ہے اس کے لیے کافی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے، نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ اور اب ہم ایک وقفے کے بعد ذرا بات کرتے ہیں کہ اس سینیریو میں پاکستان کیا کر سکتا ہے۔ کیا بڑے ڈیم بنانے میں تو سالوں سال لگ سکتے ہیں سر، امیجیٹلی ہمارے پاس کیا کاؤنٹر میجرز ہیں؟ آفٹر